السلام علیکم ناظرین اقرا ٹی وی کے ساتھ میں ہوں اسامہ صداقت ہیڈ لائنز میں شامل کریں گے آج کی تازہ خبریں قومی اسمبلی میں بڑی تبدیلی پاکستان تحریک انصاف کے اسد کیسر 176 ووٹ کے ساتھ سپیکر قومی اسمبلی منتخب جبکہ پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ 140 ووٹ لے کر پیچھے رہے صدر مملکت ممنون حسین نے تینوں مسلح افواج کے افسران اور جوانوں کے لیے فوجی اعزازات کا اعلان کر دیا ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کو حلالہ امتیاز ملٹری سے نوازا گیا پیپلز پارٹی کے آغا سراج دورانی سپیکر سندھ اسمبلی منتخب ہو گئے ایم کیو ایم کے امیدوار جاوید حنیف کو شکست دے دی نو منتخب سپیکر صوبائی اسمبلی آغا سراج دورانی نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا پنجاب اسمبلی کے نو منتخب ارکان نے حلف اٹھا لیا ہے سپیکر رانا محمد اقبال کی سربراہی میں پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا اجلاس میں سپیکر نے نو منتخب ارکان سے حلف لیا کشمیریوں کی آزادی پر قدغن لگانے والے آج آزادی کا جشن منائیں گے بھارت کے یوم آزادی پر مقبوضہ کشمیر میں یوم سیاح منایا جا رہا ہے اور کاروبار زندگی معطل ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں مشتاق غنی سپیکر منتخب ہو گئے ڈپٹی سپیکر کے لیے انتخاب کچھ دیر بعد ہوگا گورنر پنجاب ملک رفیق رجوانہ اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے استعفی صدر مملکت کو بھجوا دیا رفیق رجوانہ نے اپنے بیان میں کہا کہ اب وہ مزید ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتے نئی حکومتیں بن گئی ہیں وہ اپنا گورنر نامزد کریں گے پاکستان کے یوم آزادی پر اس بار ایرانی شاہراہوں پر بڑے بل بورڈز اور اشتہارات دیکھے گئے جن میں پاکستان کے 71ویں یوم آزادی پر ایرانی قوم کی جانب سے مبارکباد دی گئی لیگی رہنماؤں کا اپنے لیڈر کو پروٹوکول دلوانے کا احتجاج کام کر گیا آل عزیزیہ اور فلیگ شپ ریفرنس کی سماعت میں پیشی کے لیے نواز شریف کو احتساب عدالت پہنچا دیا گیا ہے تاہم آج انہیں بختر بند گاڑی میں نہیں بلکہ کالے رنگ کی لینڈ کروزر میں بٹھا کر لایا گیا جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی اور اومنی گروپ کے مالک انور مجید کو بیٹے سمیت گرفتار کر لیا گیا پرانی دشمنیاں نئے اپوزیشن اتحاد میں رکاوٹیں بننے لگیں پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے متحدہ اپوزیشن کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار شہباز شریف کو ووٹ دینے سے انکار کر دیا اور پنڈی بوائے کی مخالفین پر طنزیہ انداز میں تنقید عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ آج اپوزیشن کا آخری دن ہے پھر نون لیگ اور پی پی کا ٹاٹا بائے بائے ہوگا فی الوقت اقرا ٹی وی سے اتنا ہی مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی .pk